इस मुबारक को गदर आवाज ठीक आ रही मेरी। बस मैंने सोचा था। हाँ, बस मुझे पता चल। और सबसे बड़ी मैं खुदावंद का शुक्र करता हूँ जिसने एक दफ़ा फिर मुझे मौका दिया। और उसके बाद मैं फिर सेव इन हेवन मिनिस्ट्री के लिए मैं खुदावंद का शुक्र करता हूँ जिसमें फिर खुदावंद ने मुझे मौका दिया कि आप सबके साथ मिलकर खुदावंद का कलाम शेयर कर सकूं। और हमेशा मेरी कोशिश होती कि एक कोई अलहदा टॉपिक हो, एक कोई नई चीज़ दिखाई जाए, और ताकि अब सब लोग बरकत पाएं। और आज जो मैं टॉपिक मेरा आपने टॉपिक तो देखा होगा, थ्री ड्रीम इन क्रिसमस। तो हम मत्ती नए अहदनामे में मत्ती रसूल की लिखी गई अंजील उसका पहला बाब उसकी 20 आयत से मैं पढ़ूंगा। हवाले इसमें थ्री है, मगर मैं ये पहला पढ़ता हूँ फिर बाद में आपको बस बताऊंगा। और वो इन बातों को सोच ही रहा था। यूसुफ के बारे में बात हो रही है। बस उसके शौहर यूसुफ ने, जो रास्तबाज था और उसे बदनाम करना नहीं चाहता था, उसे चुपके से छोड़ देने का इरादा किया। वो इन बातों को सोच ही रहा था कि खुदावंद के फरिश्ता ने उसे ख्वाब में दिखाई देकर कहा, ए यूसुफ इब्ने दाऊद, अपनी बीवी मरियम को अपने यहाँ ले आने से ना डर, क्योंकि जो उसके पेट में है वो रूह कुद्दस की कुदरत से है। आमीन। आज मेरा जो टॉपिक है वो ड्रीम के ताल्लुक से है कि जब यीशु मसीह पैदा हुए तो उस वक्त एंजल जो था, जिब्राइल एंजल, वो अपेयर हुआ। मगर वो अपेयर जो हुआ उसमें तीन लोग थे जिन पर वो अपेयर हुआ, और वो बड़ा मायने खेज है। मरियम पर, उसके बाद यूसुफ पर उसने बात की, और उसके बाद जकरिया। ये तीन वो लोग हैं जिनको उसने वर्ड दिए और जो बात शेयर की कि यूसुफ जब ये बातों को सोच रहा था कि मैं भी अपनी बीवी मरियम को जो है वो मैं छोड़ दूंगा क्योंकि ये गलत है, कैसे ये हो गई वो हामला और ये हो गया। तो अभी वो सोच ही रहा था कि फरिश्ते ने उसे ख्वाब में, अब जब ख्वाब की इसमें दो तरह के टू डिफरेंट ड्रीम है, जिसे हम विजन कहते हैं और ड्रीम कहते हैं। विजन और है, ड्रीम और है। तो यूसुफ को फरिश्ते ने ड्रीम में, ख्वाब में बताया कि अपनी बीवी मरियम को अपने ले आने से ना डर, क्योंकि खुदावन की तरफ से है। और यूसुफ सोच रहा था, और जैसे ही सोच रहा था और फरिश्ते अपेयर हुआ उसके ड्रीम में और उसको बताया। इसी तरह मरियम को जब देखते हैं, मरियम की तरफ जब आते हैं, तो लूका पहला बाप उसकी 28 आयत में लिखा है कि फरिश्ता उसके पास अंदर आकर उसने कहा, और लिखा फरिश्ता उसके अंदर खुद आ गया और अपेयर हुआ, यूसुफ को ख्वाब में दिखाई दिया, मगर मरियम को वो शो अप हुआ। एक मूवीज में कॉर्नर पे दिखाया गया है, वो कहीं भी शो अप हो सकता है, दरमियान में हो सकता है, कॉर्नर में, कहीं भी एनीवन। तो फरिश्ता अपेयर हुआ और मरियम ने फरिश्ते को प्रॉपर देखा खुली आंखों से, और फरिश्ते का सलाम है तुझ पर, बेटा होगा, ये होगा वो। और मरियम जब इन बातों को सोच ही रही थी, और लिखा मरियम डर गई इस मैसेज से, और उसने कहा कि ये कैसे हो सकता है, मैं तो अभी कंवारी हूं। तो फिर फरिश्ते ने उससे जो वर्ड बोले, मगर जब फरिश्ता अपेयर हुआ तो वो ड्रीम नहीं था, वो विजन था। क्योंकि विजन का ये होता है कि फ्यूचर के ताल्लुक से कोई चीज बताना। ये ड्रीम के, विजन के, और फरिश्ता जब अपेयर हो गया, तो जब कोई चीज अपेयर हो और जब आप उसके दरमियान में खुद आप एंटर हो रहे हो और खुद उसके अंदर एंटर हो, तो वो विजन कहलाता है।
मगर ड्रीम का मतलब है कि कोई आपको बता रहा है और बस आप सुन रहे हैं या आप देख रहे हैं। जकरिया को देख लें। जकरिया जब खुदावन का फरिश्ता, जब वो कहानत का काम कर रहा था और खुशबू के पास मस्बा के दाहिनी तरफ खड़ा हुआ, उसको दिखाई दिया और फरिश्ता उधर भी विजन उसने देखा। मगर जब जकरिया ने विजन देखा तो लिखा वो डरा नहीं बल्कि उस पर दहशत छा गई। यूसुफ को जब दिखाई दिया क्योंकि वो सोच रहा था और फरिश्ते ने ट्रू गाइड किया उसे। मरियम जब मरियम ने जब देखा विजन तो मरियम घबरा गई, उस पर दहशत नहीं छाई। अब जिक्रिया पर दहशत छा गई और उसने एंजल की बात नहीं मानी, फरिश्ते की बात नहीं मानी। मगर मरियम ने कहा कि मैं कैसे जानूं, मगर जकरिया ने कहा कि ये कैसे हो सकता है। दोनों में कुछ फर्क नहीं था, मगर जकरिया को एंजल ने, फरिश्ते ने सजा दी। यूसुफ को जब ड्रीम आया, अब जरा प्लीज जरा जरूर इसको फोकस करें क्योंकि मैं, आप चाहे न्यू है चाहे, मगर आप जरा इसको देखेंगे तो फिर आपको आइडिया होगा। मैं इनमें से कुछ चीजें आपको बताना चाहता हूं। तो यूसुफ ने जब सोचा तो यूसुफ फौरन उस पे, उसने इस बात को देखा और वो चल पड़ा। उसने कोई बात नहीं की, कुछ नहीं, क्योंकि उसने देखा था एंजल उसको अपेयर नहीं हुआ क्योंकि एंजल ने बस उसको इंस्ट्रक्शन दी थी और वो उठा और मरियम के पास चला गया। मरियम ने जब देखा तो वो घबराई और उसने कहा मैं कैसे जानूं, मैं तो कंवारी हूं। उसने भी एंजल से सवाल किया और एंजल ने कहा ऐसे होगा, ये होगा और वैसे होगा। मगर जिक्रिया ने जब कहा कि मैं कैसे जानूं, और एंजल ने कहा क्योंकि तूने मेरी बात नहीं मानी तो तू चुपका रहेगा। याद रखे प्रोफेसी में ये कोई बात नहीं लिखी गई कि जकरिया को सजा मिलेगी या उसका जो बोलना था वो बंद होगा, मगर इंस्टेंट एंजल ने उसके मुंह को बंद कर दिया। उसने, क्योंकि तूने मेरी बात नहीं मानी। इसका मतलब है एंजल इंस्टेंटली कुछ ना कुछ भी कर सकते हैं। खुदा ने उनको इतनी अथॉरिटी दी है। खुदा की गवर्नमेंट का हमें पता होना चाहिए। जब लोगों को खुदा की गवर्नमेंट का पता नहीं है, इसलिए वो खुदा से बेनिफिट नहीं लेते। ओ यीशु मेरी मीटिंग में आ गया, यीशु इधर मौजूद है, यीशु खुदा, खुदा मेरे पास है, खुदा इधर तू है। खुदा नहीं आता, यीशु नहीं आता, एंजल्स काम करते हैं। जब यीशु मसीह ने पैदा होना था तो खुदा आसमानों से नीचे नहीं उतरा। खुदा ने अपने फरिश्तों को हुक्म दिया और वो काम करते हैं। जब खुदा की गवर्नमेंट का पता चल जाता है तो फिर हम बेनिफिट लेते हैं। इसलिए क्योंकि हमें पता नहीं है, इसलिए देखिए लिखा है इब्रानियों पहला बात 28 मेरे ख्याल इसमें लिखा है कि जब कोई निजात पाता है तो एक एंजल खुदा उसे देता है। हर ईमानदार का एंजल उसके साथ होता है। असल में हमने अपने एंजल को कभी काम करने के लिए कहा ही नहीं है, इसलिए हम बहुत सारे बेनिफिट नहीं लेते और हम उसको कभी काम नहीं करने देते। तो जकरिया ने बात नहीं मानी, जिस पर मैं आना चाहता हूं। देखें यीशु मसीह बैतलहम में पैदा हुआ, यह भी इसकी कोई वजह थी। मैं छोटी छोटी मिस्ट्रीज आपके सामने खोलना चाहता हूं कि आपको पता चले वो चीजें जो आपने कभी नहीं सुनी होगी या सुनी होगी, वो आपके लिए फायदामंद हो। यीशु मसीह बैतलहम में पैदा हुआ, उसको बैतलहम में ही पैदा होना था। क्यों? क्योंकि अगर आप पुराने अहदनामे में देखें तो बाइबल एक प्रोफेसी है, लिखा है कि वो यसी से एक कॉम्पल निकलेगी, एक शाख निकलेगी और वो दाऊद के तख्त पर बैठेगा। तो उसे बैतलहम में पैदा होना था क्योंकि दाऊद को जब अनॉइंट किया गया, सैमुअल नबी ने अनॉइंट किया तो वो बैतलहम में अनॉइंट किया। तो जब यीशु ने पैदा होना था, क्योंकि दाऊद की बादशाही बैतलहम से शुरू हुई और यीशु ने भी वहीं से शुरू की, क्योंकि जो तख्त
جو داؤد کا تخت تھا اس پہ جو ابد تک جس نے بادشاہی کرنی تھی وہ یسوع مسیح تھا، اس لیے یسوع کو بیت الہم میں پیدا ہونا تھا۔ خدا نے اس چیز کو، وہ جو نسل در نسل ٹرانسفر آتی ہوتی جا رہی تھی، وہ گناہ، خدا نے اس کو ڈسٹروائے کیا۔ پھر اس کے بعد خدا یسوع مسیح ناصرت میں چلے گئے، اور لکھا ناصرت میں تو کوئی اچھی چیز پیدا نہیں ہو سکتی، خدا نے اس قرض کو بھی ڈسٹروائے کیا۔ اچھی چیز خدا اس ناصرت سے نکلا، لکھا کہ ایک شاگرد اس نے کہا کیا ناصرت سے بھی کوئی اچھی چیز نکل سکتی ہے؟ یسوع مسیح وہاں سے نکلا تاکہ اس قرض کو ختم کر دے۔ اس لیے تو یسوع نے کہا تھا کہ میں شریعت کو منسوخ نہیں، میں پورا کرنے آیا ہوں۔ بہت ساری ایسی چیزیں ہیں، جب ہم دیکھیں، جب یسوع مسیح سامری عورت کے پاس گیا تو یسوع کا ہر میریکل کے پیچھے ایک ہسٹری ہے۔ جب سامری عورت کے پاس گیا تو جو اس نے میریکل کیا وہ ایسے نہیں کیا۔ پرانے دور میں سامری اور یہودی آپس میں بالکل سپیس تھی، ملتے نہیں تھے، مگر یسوع نے میریکل اس لیے کیا تاکہ سامری اور یہودی آپس میں کٹھے ہو جائیں۔ اور وہ کہتی ہے یسوع یہودی تو کچھ بھی نہیں کرتے، نہ مل، تو کیوں آیا، کس سامری سے کیوں مانگتا ہے؟ اور یسوع مسیح نے ایک بہت بڑا میریکل کیا۔ ہر میریکل کے پیچھے بہت بڑی ہسٹری ہے۔ بہرحال میں زکریا کی بات کرنا چاہتا ہوں۔ زکریا نے شک کیا، اور شک جو ہے وہ نسل در نسل چلا۔ آپ دیکھیں جب زکریا نے شک کیا تو پھر یونا بپتسمہ دینے والے کے اندر بھی وہی قرض جو تھی ٹرانسفر ہوئی۔ یونا بپتسمہ دینے والے کو پتا تھا، جب یسوع مسیح کو اس نے بپتسمہ دیا، اور جب بپتسمہ اس نے دیا تو اس کو پتا کہ آسمان کھل گیا اور خدا نے کہا یہ میرا پیارا بیٹا ہے۔ مگر بعد میں یونا بپتسمہ دینے والا یسوع کے پاس اپنے شاگردوں کو بھیجتا ہے، کہتا ہے تو وہی ہے جس کا ہم راہ دیکھیں۔ اور یسوع مسیح نے غصے میں آ کہا کہ اس کو بتاؤ کہ میریکل ہوتے ہیں، معجزے ہوتے ہیں، اندھے دیکھے جاتے ہیں۔ یونا بپتسمہ دینے والے کی زندگی میں بھی وہی چیزیں تھی۔ زکریا نے شک کیا اور اینجل نے اس کو سزا دی۔ یونا بپتسمہ دینے والے کی زندگی میں بھی وہی چیزیں تھی، کیونکہ باپ کی چیزیں بیٹے میں آتی ہیں۔ اسپرچل جو نیچرل باپ ہوتا ہے وہ بہت ساری چیزیں دیتا ہے، مگر ساتھ بہت ساری قرض بھی دیتا ہے، بہت ساری پرابلمز بھی دیتا ہے۔ میں آپ کو بائبل میں ثابت کر کے دوں گا بھی۔ ہم کہتے ہیں ہمارا باپ بہت اچھا ہے، ونڈرفل، ہر ایک کا باپ بہت، مگر اس کے ساتھ ساتھ جو باپ کی کمزوریاں ہیں وہ بھی ہمارے ڈی این اے میں، بلڈ لائن میں آتی ہیں۔ اگر زکریا کی زندگی میں شک کرنا تھا تو یوحنا نے بھی ایسے ہی کیا، اور شک کی وجہ سے یسوع اسے بچا سکتا تھا، مگر وہ یسوع پر فوکس ہی نہ اس نے کیا۔ اس نے کہا کیا تو ہی ہے؟ جب خدا نے آسمان کھل گیا، اس نے بتا دیا، اس نے کہا کہ کیا تو ہی ہے، تیرا انتظار کریں۔ اس کو پھر بھی ڈاؤٹ تھا۔ دیکھیں کتنا زبردست اس میں بنتا ہے۔ مریم، زکریا اور یوسف۔ مریم کا مطلب ہے، اگر اس کا میننگ لیں، سرکشی، کڑواہٹ، تلخ پن، اور زکریا کا مطلب ہے یہوہ یاد کرتا ہے، اور یوسف کا مطلب ہے گاڈ انکریز۔ تو اگر ہم اس کو جوڑیں تو لکھا ہے چاہے انسانوں میں کرواہٹ تھی، مریم مین کرواہٹ سی، سرکشی تھی، مگر زکریا جب آیا تو یہوہ نے اس دنیا میں لوگوں کو یاد کیا۔ یوسف، پھر یہوہ خدا نے انکریز کیا سب کچھ، خدا نے کھول دیا سب کچھ۔ ایک بہت بڑی مسٹری ہے۔ مریم اس چیز کو ریپرزینٹ کرتی کہ لوگوں میں جو کرواہٹ تھی، لوگوں میں جو سرکشی تھی، خدا نے کیا کیا؟ زکریا ریپرزینٹ کرتا ہے یہوہ یاد کرتا ہے، پھر یہوہ نے اس دنیا کو یاد کیا۔ یوسف ریپرزینٹ کرتا ہے
کہ گاڈ انکریز، خدا بڑھاتا ہے. خدا نے انسانوں کی زندگی میں ایک نیا کام کیا. چیزیں ٹرانسفر ہوتی ہیں. اگر آپ کی زندگی میں بھی ایسے پرابلمز ہیں، اکثر ہمارے بہت ساری فیملیز میں باپ بہت ساری ایسی چیزوں میں پھنسے ہوتے ہیں. جب وہ نکلتے ہیں، میرا سن ہے، اس کا باپ جادوگر تھا اور جادو کرتا تھا، تو اس کا بیٹے کی پرابلم نہیں تھی، مگر بیٹے کی زندگی میں بہت ساری اسپرٹ اور اس کو اٹریکٹ کرتی تھی، کیونکہ باپ نے وہ عہد باندھے ہوئے تھے ان کے ساتھ، اور وہ اسپرٹ اس کے بعد اس کے بچے کو بھی اٹریکٹ کرتی تھی. اگر وہ آج آزاد نہ ہوتا تو ان کے بچوں، اس کے بچوں کو بھی وہ اٹریکٹ کرتی. تو باپ کی وجہ سے بہت ساری چیزیں ہماری زندگی میں آتی ہیں. مجھے چھینکیں بڑی آتی ہوتی تھی تو میں اپنے باپ نے کہا یار تیرے دادے کو بھی یہی پرابلم تھی، مجھے بھی یہ پرابلم. پھر میں نے اس چیز سے آزاد ہوا. بہت ساری چیزیں ڈاکٹر کے پاس لوگ کہتے ہیں اور تینوں ہارٹ دی پرابلم ہے، تیرے باپ نو تو نہیں. بہت ساری چیزیں باپ سے انٹر ہوتی ہیں. اگر باپ سے انٹر ہوتی ہے تو وہ بلڈ لائن ہے، اگر ماں سے انٹر ہوتی ہے تو وہ جنریشن کرس ہے. یہ ایک اور ٹاپک ہے. مگر میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اگر زکریا نے یہ کام کیا تو اس کے بیٹے نے بھی وہی کیا. اس نے بھی شک کیا یسوع پر، کیا تو ہوئی ہے؟ اور استشنا 5:9 میں لکھا ہے وہ تیسری چوتھی پشت تک وہ ہمیں سزا دیتا ہے بدکاری کی. اس لیے گاڈ از جیلیس گاڈ. اور یہ کہنے ہم اکثر دعا کرتے ہیں خداون جیلسی کی اسپرٹ، کوئی جیلسی کی اسپرٹ نہیں ہے. بائبل کو اگر ہم پڑھیں تو جیلسی کی اسپرٹ ہی نہیں ہے. خدا خود جیلسی کرتا ہے. خدا کہتا ہے میرے اگینسٹ کسی کو نہ، کیونکہ میں جیلیس گاڈ ہوں. جیلسی کرنا بری بات نہیں ہے، مگر اس کے بعد جب ہم انوی کرتے ہیں، چیزوں کو خراب کرتے ہیں، وہ گناہ ہے. وہ پڑھ گیا میں بھی پڑھوں گا، اٹس مین جیلسی. وہ مین آف گاڈ ہائی لیول پہ جا رہا ہے، اتنے میریکلز ہو رہے ہیں، میں بھی خدا ہوں، مجھے بھی چھو، اٹس مین جیلسی ہے. اور یہ تو بہت اچھی بات ہے. داؤد کی زندگی میں یہ پرابلمز تھی. داؤد لکھا ہے کہ دیکھ، داؤد کہتا ہے زبور 51:5 میں، دیکھ میں نے بدی میں صورت پکڑی اور میں گناہ کی حالت میں ماں کے پیٹ میں پڑا. جہاں لکھا ہے دیکھ میں بدی، انیکوٹی لکھا ہوا ہے. اور عبرانی میں دیکھیں A1 لکھا ہوا ہے، اس کا مطلب گناہ کا جرم. اور میں گناہ کی حالت میں ماں کے پیٹ میں، جب گناہ کی باری آتی ہے تو عبرانی میں CHET چٹ، اس کا مطلب ہے سن. مگر جہاں انیکوٹی آتی ہے وہ گناہ کا جرم ہے. داؤد اپنے جو جرم تھا، کیونکہ یہودی لوگ اکثر جب سارا نے نئی بیبی ہوتا تھا تو اس نے اپنی نوکرانی کو ہاجرہ کو لیا اور اس سے اس کے پیدا ہوا. تو داؤد بھی ایسے ہی ہوا کہ جب اس کو بھی لیا اس نے اور اس کے بچے پہلی سے بھی تھے، تو وہ گناہ کہتا ہے جب صادق کی بنیاد اکھاڑ دی جائے تو وہ کیا کر سکتا ہے. اس لیے زبور 65:3 میں لکھا ہے بد امالی مجھ پر غالب، بد امال مجھ پر غالب آ جاتے ہیں. بد امال انیکوٹی، گناہ کا جرم جو میرے بڑوں نے کیا وہ مجھ پر غالب آ جاتا ہے. اس لیے سلیمان نے یہ کام کیا. ابھی سلوم نے ریپ کر دیا. باپ سے چیزیں کنورٹ ہوتی ہیں بچوں میں. جب داؤد کے اندر جب یسی کو دیکھ لیں، اگر آپ متی پہلا باب پڑھیں تو اس میں چوتھی پشت میں یسو فرسٹ میں جب یسو کا وہ نسب نامہ ہے، چوتھی پشت میں راہب جو تھی پروسٹیوٹ لیڈی تھی، اس سے اس کی جنریشن میں چوتھی جنریشن میں یسی آیا اور یسی کے اندر وہ چیزیں تھی، اس لیے یسی کے اندر بھی ہوئی اور داؤد سے کنورٹ ہوئی. پھر سلیمان نے حد مکا دی. اس نے تو 700 باہر کی عورتیں اور 300 ہرمے کی.
تو اس کے بعد ابھی سلوم نے کیا کیا، اپنی بہن جو اپنی بہن کے ساتھ اس نے ریپ کیا تمر کے ساتھ. اور بہت لسٹ ہے اس میں اگر ہم دیکھیں، مگر میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ کیوں ان تینوں کو جب ڈریم آیا تو ان زکریا کو کیوں سزا ملی. مریم نے بھی تو وہی کیا، مگر سوچ، جب آپ چیزوں کو سوچتے ہیں تو پھر آپ اپنے آپ سے بات کر رہے ہوتے ہیں. مگر زکریا نے سوچا نہیں، اپنے دماغ کا یوز کیا. یاد رکھیں، یسوع مسیح جب بھی، خدا جب بھی دیکھتا ہے ہمارے دلوں کو دیکھتا ہے. آپ کو پتا ہے جب بزنس کیا جاتا ہے اس دنیا میں، بزنس مین کہتے ہیں اپنے دماغ سے بزنس کرو، دل سے نہ کرو. کیونکہ جب آپ دل سے کرو گے تو آپ اپنے بزنس کو گوا بیٹھو گے، ہائے یہ کیا ہو گیا، ہائے یہ کیا ہو گیا. تو اینڈنگ ہے کہ کس طرح ان 3 ڈریمز میں زکریا کو ہم دیکھتے ہیں، مریم کو دیکھتے ہیں. تو 3 ڈریمز میں، ویژن میں اور ڈریم میں کیسے زکریا کو سزا ملی اور پرابلم کیا تھی، کیونکہ اس کی جنریشن کرس میں یہ پرابلمز تھی اور وہی یونا بپتسمہ دینے میں آئی. گاڈ بلیس یو.